بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں سب بھائی خیریت سے ہوں گے۔ چلے چلتے ہیں جی، ویڈیو کی طرف دیکھتے ہیں۔ آج ہم آپ کے لیے کون سی گاڑی لے کے آئیں جی، کیا ماڈل ہے، کیا مائلیج ہے، کدھر کا نمبر لگا ہوا ہے، گاڑی کھڑی ہوئی کدھر ہے، رجسٹریشن کی بات کریں گے، اور سب سے بڑی بات آنر کا نمبر، آنر کی ڈیٹیل اور آنر کی لوکیشن بھائیوں شو کی جائے گی، تاکہ جو میرے بھائی پرچیزنگ کرنا چاہتے ہیں وہ دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر کے پرچیزنگ کر سکے، اور اس گاڑی کو جتنا جلدی ہو سکے اپنا بنا سکتے۔ ویڈیو کو شیئر کرنا ہے، لائک کرنا ہے، اور کمنٹ کر کے بتانا ہے کہ ویڈیو کیسی بنی ہے۔ تو جن بھائیوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ان سے بھی گزارش ہے کہ سبسکرائب کر لیں۔ چلیں جی، گاڑی کا ریویو لیتے ہیں آپ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب، گاڑی آج آپ کے لے کے ہیں وہ ہے سوزوکی اے پی وی، 2011 کا ماڈل ہے۔ پہلے بتا دوں گاڑی کا چھت اور ڈگی اور سائڈیں جو ہیں وہ شاور ہیں، باقی جرمن ہے۔ سیلوں میں گاڑی پوری ہے، فریش لک کے لیے انہوں نے کروائی ہے۔ لاہور کا اس گاڑی کو نمبر لگا ہوا، ڈاکومنٹس میں کوئی مسئلہ نہیں، 100% آپ کو ٹائر ملیں گے، الائے رم ملیں گے، سائڈ سیف گارڈ آپ کو لگا ہوا ملے گا، صاف کنڈیشن ہے بالکل۔ یہ فرنٹ آپ کو بونٹ اٹھا کے چیک کرایا جا رہا ہے، گاڑی سیلوں میں ماشاءاللہ پوری ہے، کم استعمال ہوئی ہے، فیملی یوز میں یوز ہو رہی ہے۔ 2011 ماڈل ہے جو اچھی ڈیمانڈ میں انشاءاللہ مل جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس لیے ویڈیو مکمل دیکھیے گا تاکہ آپ کو پارٹ بائی پارٹ، پوائنٹ بائی پوائنٹ گاڑی سمجھ آ سکے۔ تو جناب یہ فرنٹ کیبن ایل سی ڈی پینل اس گاڑی میں آپ کو نہیں لگا ہو میرا، لیکن آپ کا ایم پی 3 سسٹم اور اے سی وغیرہ ورکنگ کنڈیشن میں، گاڑی صاف کنڈیشن میں جناب، یعنی کہ وہ بہت ایک رلی ہوئی گاڑی ہوتی ہے وہ نہیں ہے، آٹومیٹک نہیں ہے، گیئر سسپینشن ہے جو وہ اس گاڑی کا آٹومیٹک نہیں ہے، مینول ہے۔ فرنٹ ڈور دونوں بیک ڈورز آپ کو فلی آپ کو یعنی کہ میرے ہیں آٹومیٹک، ونڈوز وغیرہ۔ فرنٹ گاڑی کا دیکھیں تقریباً صاف میرا سلور کلر میں ہے، فرنٹ سیف گارڈ آپ کو لگا ہوا میرا، دو چھوٹی چھوٹی بیمز لگی ہوئی میرے ہیں، باقی تقریباً صاف کنڈیشن میں گاڑی میرے ہیں۔ چلتے ہیں جناب آپ گاڑی کے روم کی طرف، روم کس کنڈیشن میں وہ بات کرتے ہیں۔ جتنا ہو سکے ویڈیو کو شیئر کیجیے گا اور تاکہ اور چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، آپ لوگ چینل کو سبسکرائب بہت کم کرتے ہیں، آپ کے لیے 5-7 گاڑیاں ڈیلی لے کے آتے ہیں، اتنی محنت کرتے ہیں، ٹوٹل ایک آپ سے کام مانگتے ہیں کہ ویڈیو کو شیئر کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور آپ لوگ کرتے بھی ہیں۔ کچھ بھائی تھوڑی سستی کر جاتے ہیں، میرے طرح سست بندے ہیں تو اس لیے، لیکن چلیں یہ چیک کریں جی، ٹائر کنڈیشن بہترین مل رہی ہے، بیک سیف گارڈ لگا ہوا میرا ماشاءاللہ سے، ڈگی وغیرہ جوڑ وغیرہ دیکھیں تو پراپر جڑے ہوئے مل رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ سیٹ کنڈیشن میں پوشنگ اچھی ہوئی ہوئی ہے۔ ابھی آپ کو یہ دوسری سائیڈ میں دکھا دیتا ہوں، اسی طرح سے یہ سائیڈ بھی دیکھ لیں، باقی دروازے وغیرہ کھلے ہوئے ہیں، چیک کریں تو آٹومیٹک ونڈوز آپ کو مل رہی ہیں اس گاڑی میں ماشاءاللہ سے۔ ابھی آپ کو اس گاڑی کی ڈگی پوری چیک کرا دیتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ پکچر بھی دکھاتے ہیں۔ تو جناب یہ آ گئی نیکسٹ پکچر ہماری، یہ چیک کر لیں جی ماشاءاللہ سے، اوکے کنڈیشن میں ہے، بالکل صاف کنڈیشن، فرشی وغیرہ وہ ٹول وغیرہ سارا پڑا ہوا ہے۔ تو ابھی اس گاڑی کا آنے کا نمبر بھی شو کر دیتے ہیں، ڈیمانڈ بھی بتا دیتے ہیں آپ لوگوں کو۔ تو جناب آپ کا ٹائم ضائع کے بغیر لے کے چلتے ہیں آنر کے نمبر کی طرف۔ تو بھائی جان آپ کی سکرین پہ ایک نمبر چل پڑا ہوگا، یہ گاڑی کے آنر کا نمبر ہے جی، آنر کے پاس گاڑی ہے سوزوکی اے پی وی، ماڈل کی بات کریں 2011 کا ماڈل، اور نمبر کی بات کروں تو لاہور کا نمبر لگا ہوا، ڈاکومنٹس کے لیے ٹوکن ٹیکس پیڈ فائل کمپلیٹ۔ تھوڑے سے عجیب سے شہر میں کھڑی ہے کیونکہ فیصل آباد کی گاڑیاں بدنام بہت ہوتی ہیں، یہ گاڑی فیصل آباد شہر میں کھڑی ہوئی ہے، لیکن فیصل آباد میں بڑی بڑی شیشہ گاڑی بھی کھڑی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ میری جو اپنی ڈیلی یوز والی گاڑی فیصل آباد کی ہے، تو اس گاڑی کا ڈیمانڈ ہے جناب 16,50,000 روپیہ فیصل آباد کھڑی ہے۔ اگر آپ لینا چاہتے ہیں اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔